السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، میں ہوں شیخ امتیاز اور آپ دیکھ رہے ہیں نالج شیخ۔ آج کی سٹوڈیو کے اندر ہم بات کریں گے حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کے چند پیاری پیاری باتیں۔ اگر یہ باتیں آپ نے اپنی زندگی میں اتار لی تو یقیناً آپ کی زندگی سنور جائے گی اور دنیا اور آخرت میں آپ کو کامیابی ضرور ملے گی۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم فرماتے ہیں، ہر انسان کی عزت اور اس سے محبت کرو، کیونکہ ہر انسان کے اندر اللہ کی کوئی نہ کوئی صفت موجود ہے۔ اپنا سر اونچا رکھو کہ تم کسی سے نہیں ڈرتے، لیکن اپنی نگاہیں نیچی رکھو تاکہ پتہ چلے تم ایک باعزت گھرانے سے تعلق رکھتے ہو۔ اس سے ضرور معافی مانگو جسے تم چاہتے ہو، اسے مت چھوڑو جو تمہیں چاہتا ہے، اسے کچھ مت چھپاؤ جو تم پر اعتبار کرتا ہے۔ جو چاہتا ہے کہ وہ اپنے رب کو پہچانے، اسے چاہیے کہ وہ اپنے نفس کو پہچانے۔ کبھی اپنی جسمانی طاقت اور دولت پر بھروسہ نہ کرنا، کیونکہ بیماری اور غربت آنے میں دیر نہیں لگتی۔ زندگی کی اصل خوبصورتی یہ نہیں کہ آپ کتنے خوش ہیں، بلکہ زندگی کی اصل خوبصورتی تو یہ ہے کہ دوسرے آپ سے کتنے خوش ہیں۔ کسی کی مدد کرتے وقت اس کے چہرے کی جانب مت دیکھو، ہو سکتا ہے اس کے شرمندہ آنکھیں تمہارے دل میں غرور کا بیج بوج دے۔ سچ بات کی پہلی نشانی ہے اس کی ہمیشہ مخالفت ہوتی ہے، جس کی کوئی مخالفت نہیں وہ قطعاً حق نہیں۔ جھٹا وہی ہے جس میں جان ہوتی ہے، اکڑنا تو مردے کی پہچان ہوتی ہے۔ ہمیشہ سچ بولو تاکہ تمہیں قسم کھانے کی ضرورت نہ پڑے۔ زندگی کے ہر موڑ پر صلح کرنا سیکھو، کیونکہ جھکتا وہی ہے جس میں جان ہوتی ہے، اکڑنا تو مردے کی پہچان ہوتی ہے۔ مال یا جان کا چلا جانا نقصان نہیں، انسان کا سب سے بڑا نقصان کسی کی نظر سے گر جانا ہے۔ جو تمہارا غصہ برداشت کر لے اور ثابت قدم رہے تو وہ تمہارا سچا دوست ہے۔ اگر کسی کا ظرف آزمانا ہو تو اس کو عزت دو، وہ اعلیٰ ظرف ہوا تو آپ کو عزت دے گا، اور کم ظرف ہوا تو خود کو اعلیٰ سمجھے گا۔ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیجئے اور ثواب کے مستحق بنے۔ ویڈیو پسند آیا ہو تو لائک ضرور کر دے، اور چینل کو ابھی تک آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب بھی کر لے، کیونکہ ہم ایسے ہی اسلامک ویڈیو آپ کے لیے لاتے رہتے ہیں۔ ملتے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم۔